औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि अल्फ़ा अल्फ़ी मर्रा। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों और बच्चों। मैं ये अपना यूट्यूब ऑफिशियल चैनल है मेरा, इससे मैं बात कर रहा हूँ आपसे और कुछ दीन की बातें मैं करता हूँ। इससे पहले मेरे 2 वीडियो ऑन एयर गए हैं और मेरा सिर्फ मकसद अल्लाह को राज़ी करना है और आप सल्लम के प्यार में मैं करता हूँ। मुझे कुछ इससे तल्लुक़ नहीं है। आखिरत अपनी बेहतर करनी है। अपने बहन भाइयों और बच्चे जो इंटरेस्टेड हैं दीन के मसले में, तो उनके लिए उनके प्यार में ये मैं करता हूँ और अल्लाह ताला मेरी कोशिश को कबूल करे। सबसे पहली बात मैं आपसे ये करूँगा कि दीन बहुत प्यारा दीन है हमारा, दीन इस्लाम। अल्लाह और आप सल्लम हमसे बहुत प्यार करते हैं। इसका अंदाज़ा तो हमें उस वक्त होगा जब हम उनके पास जाएंगे, लेकिन मैं चंद एक मरूज़ात आज पेश करूँगा आपके सामने। सबसे पहले बात यह है कि आप अगर दीन में दिलचस्पी रखते हैं, अल्लाह रसूल के प्यार में अगर कुछ करना चाहते हैं, तो सबसे पहले अपना दिल साफ़ करें। ये दिल जो है ना, ये अल्लाह का घर है और आप सल्लम की शरीयत इसी में बसती है। इसमें किसी के बारे में कोई बुख्ल ना रखें, किसी से दुश्मनी ना करें, क्योंकि अल्लाह को सब बंदों से प्यार है। उसने ये कहा है, अल्लाह ने फरमाया अपने कुरान शरीफ में कि मैं क़यामत के दिन तुम में फ़ैसला करूँगा जिसने जिससे ज़्यादती की, या जो भी मामला आते हैं। हम कौन होते हैं कि हम किसी के बारे में कुछ करें। हाँ, अगर हमसे कोई ज़्यादती करता है तो अगर हम सब्र करें तो अल्लाह ताला इससे बहुत खुश होता है। तो मैं बस ये मालूमात आपसे करना चाहता था कि आप नमाज़ पढ़ें, माशाअल्लाह, कुरान शरीफ की तिलावत करें, ज़िक्र अज़कार करें, लेकिन दिल अपना साफ़ करें। जब तक दिल आपका साफ़ नहीं होगा, वो कोई असर नहीं करेगा। जितनी भी कोई नमाज़ें पढ़े, जितना भी अल्लाह को याद करे, जितना भी कुरान शरीफ पढ़े, कुछ करे, अगर उसका दिल साफ़ नहीं है, किसी से बुग़्ज़ ना रखें, अपना दिल साफ़ रखें और ये सोचें कि मैंने किसी वक्त भी अल्लाह के पास जाना है, तो मैं क्यों इसके बारे में सोचूं। अगर ये करता है तो फिर ये है कि अल्लाह ताला उस चीज़ का ठेका उठा लेगा आपकी तरफ से। वो बेहतर बदला भी लेता है और सब कुछ करता है। इसलिए आप किसी बहन भाइयों से, अपनी बरादरी से, अपने कलमा गो मुसलमान भाइयों से प्यार रखें और कुरान शरीफ से प्यार करें। कुरान शरीफ से जितना आप प्यार करेंगे, मैं ये बता नहीं सकता आपको। एक कुरान शरीफ अगर आप ख़त्म करेंगे तो इसका 900 से ज़्यादा कुरान शरीफ में सवाब मिलेगा ख़त्म कुरान का। बहरहाल बात लंबी हो जाएगी। मैं आज आपको एक दुआ बताता हूँ जो कि 95 टाइम पढ़नी है सुबह की नमाज के बाद, फजर की नमाज के बाद, और उसके अव्वल व आखिर ये दुरूद शरीफ पढ़ना है, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अल्फ़ा अल्फ़ी मरतन। ये 11 दफ़ा पहले, 11 दफ़ा बाद में पढ़ें और ये दुआ पढ़ें और उसके बाद अल्लाह से दुआ करें। मुझे अल्लाह के और अल्लाह के हबीब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वादे पे 100% यकीन है कि आपकी दुआ ज़रूर सुनेगा, लेकिन शर्त वही है कि आपका जब दिल साफ़ हो, क्योंकि हम जो दुआ करते हैं अल्लाह को बहुत प्यार है इंसान से, वो दुआ कबूल करता है। लेकिन ये है कि जब हम दिल अपना नहीं साफ़ करेंगे, दिल में मैल होगी, बुग़्ज़ होगा, तो फिर ये दुआ कबूल नहीं होगी। लिहाजा आइए हम आपको जो है अभी दुआ की तरफ लेके चलते हैं और वो दुआ आप जो है लिख लें अपने पास, या वैसे ये वीडियो में रहेगी तो आप इसको जो है ना, जब भी आप सुबह के टाइम पे नमाज फजर पढ़ें, फ़र्ज़ नमाज पढ़ें, तो उसके बाद और जो आप तिलावत करते हैं जो भी, उसमें दुआ से पहले आप ये दुआ पढ़ें 95 दफ़ा, 95 दफ़ा, अव्वल आखिरी दुरूद शरीफ, और फिर उसके बाद जो है ना आप दुआ करें। इंशाअल्लाह आपकी हर तमन्ना पूरी करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिल्लाहि जुनूदुस समावात वल अर्द व कान अल्लाहु अज़ीज़न हकीमा। ये दुआ है। आप वीडियो में आ जाइए, आप फिर इसको देखते रहिए और मैंने आपको बता दिया। अब आज मैं आपको बताऊंगा ये हारून और कारून का वाक़या जो कुरान शरीफ के अंदर आया है। तो इसके बारे में चंद
नुक्ते मैं बयान करूँगा जो कि मेरी यादाश्त में हैं, और ये कुरान शरीफ में वाक़या है, इसमें कोई अपनी तरफ से कोई बात भी नहीं है। एक दफ़ा की बात है कि अल्लाह ताला ने आसमान का दरवाज़ा खोला ज़मीन की तरफ, तो फरिश्तों ने झुक के ज़मीन की तरफ जो है देखा, तो बहुत वो परेशान हुए। उन्होंने जब देखा कि इंसान जो है कत्ल गारत में लगे हुए हैं, ज़िना में लगे हैं, शराब पी रहे हैं, और जो दुनिया की बुराई है, शिरक कर रहे हैं, तो वो जो है ना अल्लाह ताला से कहने लगे, या अल्लाह, हमने पहले आपसे ये कहा था ये इंसान ज़मीन में बहुत फसाद पैदा करेगा, लेकिन आपने हमारी बात नहीं मानी। अच्छा, इससे पहले जो है ना आदम अलैहिस्सलाम जब ज़मीन पे उतरे, तो उस वक़्त जो है वो 350 साल जब सजदे में पड़े रहे, तो उस वक़्त जो है ना फरिश्तों ने शुरू कर दी दुआ मग़फ़िरत की तमाम इंसानों के लिए, आदम अलैहिस्सलाम के समेत। तो वो दुआ करते रहते थे कि या अल्लाह, ये आदम अलैहिस्सलाम और उसकी औलाद को जो है आप बख्श दे, इनसे तकसीर हो गई, आप माफ़ कर दें। लिहाजा वो बहुत नाराज़ हुए और उन्होंने अल्लाह ताला से कहा कि हमने आपसे कहा था ना ये फसाद पैदा करेंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा, भाई देखो, तुम इस चीज़ को नहीं समझते जो चीज़ मैं समझता हूँ। ये जो है ना, जो लोग हैं, ये ज़मीन पे जो इंसान मैंने भेजा है, ये मैं चूँकि अजाब में हूँ, उनको नज़र नहीं आता, तो वो जो है ना, वो नफ्स उनको और शैतान फिर लगा हुआ है इनके पीछे, इनको बहकाता है, तो ये जुर्म करते हैं, और फिर जब ये तौबा करते हैं तो मैं माफ़ कर देता हूँ। तो तुम इस चीज़ को ये ना कहो, तुम जो है ना, तुम जो मेरी इबादत करते हो वो मेरा जलाल है, तुम मुझे देखते हो, तुम किस तरह से मेरी इबादत ना करो या अपनी मेरे से मोहब्बत ना करो, तो तुम जो करते हो, और फिर इनके साथ, इंसान के साथ मैंने नफ्स लगाया है, तो तुम ये चीज़ छोड़ दो। इस चीज़ यानी ये बताएं, मैं आपको बताता हूँ कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि इंसान जो है ना, वो फिर भी बहुत मुझे उससे प्यार है, क्योंकि मैंने उसको एक इजाज़त दी है, तौबा जब करता है मैं माफ़ कर देता हूँ, तो तुम ये बहस ना करो। लेकिन वो फरिश्ते थे, और चूँकि वो उन्होंने देख लिया इंसान को, तो बहुत ज़्यादा वो बेचारे, क्योंकि वो तो अल्लाह की हर वक्त इबादत करते हैं, वो सोच भी नहीं सकते कि ये चीज़ें जो है। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने जब देखा कि वो नहीं मान रहे, तो अल्लाह ताला ने कहा, अच्छा ऐसा है, तो फिर मैं आपको जो है ना ज़मीन पे, आप कुछ नुमाइंदे आपने चूज़ करें, तो मैं आपको ज़मीन पे भेज देता हूँ, और फिर देखते हैं कि आप क्या करते हैं। चुनांचे उनमें से जो बरगज़ीदा 3 मलाइका थे, एक इज़राइल अलैहिस्सलाम थे, एक हारूत था, एक मारूत था। फरिश्तों ने उनको अपने लीडर बना के पेश किया अल्लाह के सामने। तो अल्लाह ने कहा, देखो भाई, अब आप जाना चाहते हैं ज़मीन पे, और ये दावा करते हैं कि आप जो है ना वहाँ नाफरमानी नहीं करेंगे, ना आप शिरक करेंगे, ना आप नाहक किसी को कत्ल करेंगे, ना आप ज़िना करेंगे, और ना जो है शराब नोशी करेंगे। एक तो ये 4 शराइत हैं जिन पे आपको अमल करना पड़ेगा। दूसरा, मैं आपको जादू सिखा देता हूँ, ये आप लोगों को बताएं, और उनसे ये कहें, साथ में ये भी कहें कि भाई ये जादू है, इसके करीब मत जाओ, किसी के ख़िलाफ़ नहीं करो, क्योंकि अल्लाह बहुत बड़ा अज़ाब देने वाला है। ये सिर्फ जादू इसलिए अल्लाह ने सिखाया फरिश्तों को कि वो ये दुनिया में ये बात आम हो जाए, क्योंकि वो कहते थे कि जी ये जो शरीयत है ये जादू है, ये है, तो ये फ़र्क ज़ाहिर हो जाएगा कि जादू क्या है और अल्लाह के अहकाम और शरीयत क्या है। चुनांचे अल्लाह ताला ने उनको ज़मीन पे उतार दिया। अब उन्होंने दर्स देना शुरू किया लोगों को, लोगों में फ़ैसले करते थे, और उनसे जो है ना जो भी लोगों के मसाइल थे वो हल करते थे, और कुछ साथ जादू भी सिखाते थे, लेकिन साथ में ये ज़रूर कहते थे कि देखो भाई ये अच्छी चीज़ नहीं है, इसकी राह पे जो चलेगा तो अल्लाह ताला उसकी बख्शिश नहीं करेगा। चुनांचे कुछ अर्सा गुजरा, तो इज़राइल अच्छा, फिर उनके साथ अल्लाह ताला ने कहा था कि मैं तुम्हें जो इंसान में नफ्स है वो मैं लगा दूंगा, और ये सारी ख्वाहिशात जो है ये तुम में आ जाएंगी, तुम इंसानों की तरह हो जाओगे। तो चुनांचे वो रोज़ जो जब दर्स देते और उठते, तो फिर शाम को जो है वो उनके पास इसमें आज़म था, वो पढ़ते थे, वो आसमानों पे चले जाते थे। तो काफ़ी दिनों के बाद हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम जो है उनके नफ्स में शहवत पैदा हुई। तो जैसे ही शहवत पैदा हुई तो वो बहुत ज़्यादा अफसरदा हो गए और रोने लगे, और फिर उड़ के आसमान की तरफ चले गए। वो जा के अल्लाह के सामने सजदे में गिर गए
اور پھر انہوں نے جو ہے نا اللہ سے آوازاری کرنی شروع کی، یا اللہ یہ جو میرے نفس میں پیدا ہوا ہے شرک، میں نے ایسا جرم کیا ہے کہ میں اب اپنے آپ کو معاف نہیں کر سکتا۔ وہ کئی عرصہ سجدے میں پڑے رہے، اور پھر سجدے سے جب اٹھے کئی سالوں کے بعد، تو اب تک وہ جو ہے اللہ کے سامنے آنکھ ملا کے بات نہیں کر سکتے۔ وہ ان کو وہی شرم آ رہی ہے کہ میں نے جو میرے نفس میں یہ ہوا، واقعی جو ہے انسان جو ہے وہ بہت ہی برگزیدہ اللہ نے جو بنایا ہے، تو وہ جو ہے نا وہ اس کی کوئی غلطی نہیں ہے، ان کا نفس سب کچھ کرتا ہے۔ چنانچہ جو ہاروت و ماروت رہ گئے تھے، یہ جو ہے نا لوگوں کو درس و تدریس دیتے تھے۔ تو یہ کرتے کرتے ایک دن ایسا ہوا کہ فارس کی ایک ملکہ تھی، فارس کا ملک ہے، اس کی ملکہ تھی، وہ ایک دن آئی۔ وہ بہت ہی حسین و جمیل اور خوبصورت تھی۔ تو جب ہاروت ماروت نے دیکھا تو ان کے دل میں جو ہے وہ شیطانی وسوسہ پیدا ہوا، اور وہ اس پہ دل دے بیٹھے۔ تو اس نے کہا کہ دیکھو بھائی، میرے میاں سے جھگڑا ہے، تو آپ ایسا کریں کہ میرے میاں کو جو ہے نا قتل کر دیں۔ تو اس سے پہلے یہ بات ہوئی کہ انہوں نے یہ کہا کہ آپ تم ہماری خواہش پوری کر دو۔ تو اس نے کہا کہ میری ایک شرط ہے، وہ شرط یہ ہے کہ آپ میرے میاں کو قتل کریں گے، تو پھر آپ جو چاہیں میں اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دوں گی۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں بھائی، یہ تو بہت بڑا جرم ہے، یہ ہم کیسے کر سکتے ہیں، یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ایسا ہو۔ چنانچہ وہ واپس چلی گئی۔ کافی عرصے کے بعد وہ پھر واپس آئی، تو وہی ہوا۔ اس نے کہا کیا آپ نے سوچا اس بارے میں؟ انہوں نے کہا نہیں بھائی، ہم یہ کام نہیں کریں گے، بہرحال ہم تمہیں بہت پسند کرتے ہیں، اگر تم ہماری خواہش پوری کر دو۔ اس نے کہا کہ نہیں، اگر آپ نے خواہش پوری کرنی ہے تو آپ سے میری ایک شرط ہے۔ انہوں نے کہا بتائیے۔ کہنے لگے آپ ایسا کریں کہ ایک بت ہے میرے پاس، اس کو آج سجدہ کر دیں۔ انہوں نے کہا لا حول ولا قوت، یہ تو کسی قیمت پہ نہیں ہوگا بھائی، یہ تو بہت بڑا جرم ہے، معاف کرنا، ہم یہ نہیں کر سکتے۔ بہرحال وہ پھر چلی گئی۔ کچھ عرصے کے بعد پھر وہ آئی۔ جب وہ آئی تو اس نے جو ہے نا کہا کہ بھائی آپ نے سوچا ہے کچھ؟ وہ کہنے لگے نہیں بھائی، ہم یہ جرم نہیں کریں گے، اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتا ہے، اور اللہ نے ہمیں منع کیا ان چیزوں سے، یہ بہت بڑے جرم ہیں، ان سے ہم نہیں کریں گے۔ تو بہرحال آپ ہماری خواہش پوری کر دیں۔ اس نے کہا کہ نہیں بھائی، یہ جب تک آپ میری بات نہیں مانیں گے۔ اچھا چلیں، انہوں نے کہا کہ میں آپ کو ایک بہت معمولی شرط رکھتی ہوں، اگر آپ یہ قبول کر لیں تو میں جو ہے نا آپ جو چاہیں گے۔ چنانچہ اس نے کہا کہ بتائیں کیا شرط ہے؟ تو وہ کہنے لگی کہ آپ ایسا کریں، صرف شراب پی لیں بس۔ تو وہ آپس میں مشورہ کرنے لگے کہ یار دیکھو بات یہ ہے کہ چلیں شراب پی لیتے ہیں، یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، اتنا بڑا جرم تو نہیں ہے، شرک بھی نہیں ہے، اور یہ ایسا مسئلہ بھی نہیں ہے، لہذا ہماری خواہش بھی پوری ہو جائے گی۔ تو چلو اس سے کہہ دیتے ہیں یار، چلو ہم مان لیتے ہیں۔ ان کی بدبختی تھی، وہ بیچارے انسان کا نفس لگا ہوا تھا جیسے انسان کرتا ہے، تو وہ کہنے لگے چلو بھائی ٹھیک ہے، ہم مان لیتے ہیں آپ کی بات۔ تو کہنے لگی چلو میرے ساتھ۔ چنانچہ وہ اس کے گھر چلے گئے۔ گھر میں جب گئے تو اس نے جو ہے نا ان کو شراب پلا دی۔ جب شراب پلائی اور شراب میں وہ ایسے مدہوش ہوئے کہ وہ سب وعدے وعید جو اللہ تعالیٰ نے اسے کیے تھے، شرک کے بارے میں، زنا کے بارے میں، ناک قتل کے بارے میں، شراب کے بارے میں، سب بھول گئے، اور وہ نفس ان پہ سوار ہو گیا، نفس ہمارا جو ہوتا ہے وہ ان پہ سوار ہو گیا۔ اور وہ جو ہے نا وہ انہوں نے کہا کہ وہ تو اس نے جب وہ اپنے ہوش میں نہ رہے تو ملکہ نے کہا کہ پہلے آپ ایسا کریں کہ یہ میرے مرد کو قتل کریں۔ تو وہ تو چونکہ ہوش میں نہیں تھے، انہوں نے قتل کر دیا۔ پھر وہ کہنے لگی کہ آپ ایسا کریں کہ یہ جو بت ہے اس کو سجدہ کریں۔ تو چونکہ ہوش میں نہیں تھے تو سجدہ کر بیٹھے۔ تو جب سجدہ کر بیٹھے تو پھر اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ جو ہے اب جو چاہیں۔ تو وہ بہرحال جب وہ بدفعلی میں مشغول ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے آسمانی پردہ جو ہٹا دیا، حجاب۔ فرشتوں نے جب دیکھا ہاروت ماروت کو تو وہ تو رونے لگے اور استغفار کرنے لگے اور سجدے میں پڑ گئے اللہ کے سامنے سارے۔ یا اللہ، جو تو جانتا ہے وہ ہم نہیں جانتے، تو بالکل برحق ہے، انسان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ ہم جو ان کے بارے میں کہتے تھے کہ ہم دعا نہیں کریں گے، ہم ہمیشہ ان کے لیے دعا کریں گے،
اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے۔ تو جب اللہ نے یہ دیکھا تو پھر وہ ان سے کہا کہ ٹھیک ہے۔ اچھا، ہاروت ماروت جب ان کو ہوش آیا تو انہوں نے یہ دیکھا کہ بھائی یہ تو بہت ہی مسئلہ بن گیا ہے۔ تو اچھا، اس سے پہلے وہ ملکہ جو تھی اس نے اسے اسم اعظم سیکھ لیا تھا، جو اسم اعظم وہ پڑھ کے آسمانوں پہ چلے جاتے تھے، روزانہ چلے جاتے تھے۔ چنانچہ وہ تو اس نے اسم اعظم پڑھا، وہ تو چلی گئی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو زور جو ستارہ ہے یہ اسی کا ہے، اسی کے نام وہ زور جو ہے وہی ہے، وہ ملکہ ہے زور ستارہ جو ہے۔ تو ہاروت ماروت جو ہے وہ بہت پریشان ہوئے اور رونے دھونے لگے کہ یا اللہ، اللہ سے معافی ہم کیسے مانگیں، ہم سے گناہ ہو گیا ہے، تو یہ بہت بڑا ہم سے گناہ ہوا ہے، ہم کیا کریں۔ اچھا، وہ زمانہ جو تھا اس میں ادریس علیہ السلام جو ہے اس زمانے میں تھے، اللہ کے بہت پیارے نبی تھے، تو وہ ان کے پاس گئے۔ اچھا، پہلے انہوں نے ایسا کیا کہ انہوں نے پہلے اڑنے کی کوشش کی اسم اعظم پڑھ کے، لیکن وہ اٹھتے تھے تو گر جاتے تھے۔ اسم اعظم کہاں کام کرتا تھا، کیونکہ انہوں نے وہ غلطی کر دی تھی بہت بڑی۔ تو وہ پھر انہوں نے جب معلوم کیا ادریس علیہ السلام کے بارے میں تو ان کو پتہ چلا، تو ان کے پاس گئے، ان سے کہا آپ اللہ کے پیارے نبی ہیں، تو اللہ ہماری نہیں سن رہا، آپ جو ہے نا ہمارے لیے معافی مانگ لیں۔ تو پھر ادریس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے جب اپروچ کی ان سے، تو اللہ تعالیٰ سے کہا کہ آپ معاف کر دیں، ان سے غلطی ہو گئی ہے، ان کے اندر نفس لگا ہوا ہے، تو درگزر کر دیں، معاف کر دیں۔ اللہ نے کہا نہیں بھائی، میں ان کو پہلے بتایا تھا یہ 4 گناہ نہیں کرنا ہے جو بڑے گناہ ہیں، شرک ہے، شراب نوشی ہے، ناک قتل ہے، ایسے جو شراب نوشی وغیرہ یہ سب جو ہے نا میں نے منع کر دیا تھا پہلے ان کو، اور انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ ہم نہیں کریں گے، لہٰذا اب ان کو سزا تو ملے گی چاہے جو بھی ہو جائے۔ ہاں البتہ یہ ہو سکتا ہے چونکہ آپ نے سفارش کی ہے تو ان کو میں یہ چھوٹ دیتا ہوں کہ 2 چیزیں یہ ایکسیپٹ کریں، ایک تو پسند کر لیں ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ قیامت کے دن میں ان کو عذاب کروں گا، اور دوسرا یہ کہ یہ دنیا میں عذاب ان کو میں کروں، اور یہ اگر مانتے ہیں تو ٹھیک ہے آپ ان سے پوچھ لیں۔ تو ادریس علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو بھائی، اللہ نے آپ کی پھر بھی جو ہے نا آپ کو ایک چھوٹ دی ہے، تو آپ جو ہے کیا پسند کرتے ہیں، آخرت کی سزا پسند کرتے ہیں یا دنیا کی سزا پسند کرتے ہیں؟ انہوں نے آپس میں مشورہ کیا، ہاروت ماروت نے، انہوں نے کہا یار دیکھو دنیا تو فانی ہے، ایک نہ ایک دن تو چلی جائے گی، تو کیوں نہ میں جو ہے نا ہم لوگ اللہ سے کہیں کہ ہمیں دنیا میں ہی تو سزا دے دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے۔ اچھا، اب وہ جو ہے نا انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کریں جی، اللہ سے کہیں کہ ہمیں دنیا میں سزا دے دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے، بابل ہے ایک شہر ہے عراق کا، اس کے اندر جو ہے ایک کنواں ہے جو آگ کا کنواں ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کو بھائی الٹا لٹکا دو اس کنویں میں، اور یہ جو ہے نا یہی ان کی سزا ہے، قیامت کے دن تک یہ سزا بھگتیں، اور جب قیامت ہوگی تو جیسے میں انسانوں کو معاف کروں گا تو ان کو بھی معاف کر دوں گا۔ اس واقعے سے آپ یہ نتیجہ نکالیں کہ اللہ تعالیٰ انسان سے کتنا پیار کرتا ہے، کتنا ڈیفینڈ کیا اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے سامنے انسان کو، کہ بھائی انسانوں کی کتنی وکالت کی، اللہ سے بڑا وکیل کون ہے انسانوں کا۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ جب انسان جو ہے اگر سمندر کے جھاگ کے برابر بھی گناہ کرے تو میں اس کو معاف کر دوں گا۔ لہذا اس بات یہ جو واقعہ ہے ہاروت ماروت، اور آج بھی وہ موجود ہیں، تو یہ اس سے یہ آپ نتیجہ نکالیں کہ انسان جو ہے جب اللہ ہم سے اتنا پیار کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ تم ساری مرنے سے پہلے، صرف مرنے سے پہلے اگر تم توبہ کر لو گے تو میں سارے گناہ بخش دوں گا تمہارے، تو آپ اس سے اندازہ لگائیے ہمیں یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے، ان چیزوں سے درگزر کرنا چاہیے۔ بہرحال نفس ہے انسان کا، کیا کہہ سکتا ہے کوئی، لیکن یہ ہے کہ انسان کو اگر اللہ توبہ کی توفیق دے دے، وہ توبہ کر لے اور اس کے بعد وہ گناہ نہ کرے، وہ توبہ کر لے گناہوں سے اور بالکل سیدھی راستے پہ آ جائے، اور قرآن شریف پڑھے، 5 ٹائم نماز پڑھے، یہ جو میں نے آپ سے پورا بیان کیا ہے، اس پہ جو ہے نا اللہ کی، جب فرشتوں سے اللہ نے یہ کہا کہ یہ 4 گناہ آپ نے نہیں کریں گے، تو آپ یہ سبق ہے ہمارے لیے کہ ہم نے اس چیزوں سے دور رہنا ہے۔ اگر دور نہیں رہیں گے تو ہاروت ماروت والا قصہ ہمارے ساتھ ہوگا قیامت کے دن، اور بہت برا ہوگا۔ لہذا میرے پیارے بہن بھائی اور بچوں، میری آپ سے درخواست ہے، دیکھیں یہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ
اللہ کو جب پیار ہے بندوں سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا پیار ہے اپنی امت سے، تو ہمیں بھی ایک دوسرے سے پیار ہونا چاہیے. تو جب میری تو یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو جنت میں لے جائے، لیکن یہ ہے کہ آپ کوشش کریں، اور کوشش جب کریں گے اور اللہ آپ کو توفیق دے دے گا توبہ کی. اللہ بہت پیار کرتا ہے بندوں سے، بہت، اس کا کوئی حساب و شمار نہیں ہے. لہذا آپ، میری یہ درخواست ہے آپ سے کہ آپ جو ہے نا یہ اپنے راہ راست پہ آ جائیں. جو بھی بندہ ہے چاہتا ہے دین سے پیار کرے اور یہ قرآن شریف پڑھے، نماز 5 ٹائم پڑھے، اپنے تعلقات لوگوں سے درست کرے، گھر بار میں درست کرے. تو یہی میرے لیے ہے. آپ بدل میرے لیے بھی دعا کریں. میں بہت گناہ گار خطا کار آدمی ہوں، اور میں بھی اللہ سے میں نے توبہ کی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے کہ ہم جو ہے دین پہ چلیں. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.